السلام عليكم دوستو، میں آج سوئل ہیلتھ کارڈ کے بارے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ سوئل ہیلتھ کارڈ میں ہم جب جاتے ہیں سوئل سمپل رجسٹریشن کے لیے، تو پہلے ہمیں فارمر ڈیٹیلز پر کلک کرنا پڑتا ہے۔ لاگ ان کرنے کے بعد پھر یہاں پر ہم نے پہلے دینا ہے ڈیٹ آف سیمپلنگ، اور پھر نمبر آف فارمرز ان گریڈ، تو یہ اس سال ایک ہی ہے، فارمر سیریل نمبر 1۔ تو فارمر میں یہاں پر نام لکھ لوں گا، فاطمہ بیگم، تو لوکل لینگویج میں اس کو فاطمہ ہی کہتے ہیں، فاطمہ۔ فادرس نیم ہے اس کا، مثلا علی محمد، ابلی بھٹ، لوکل لینگویج ہے ابلی۔ تو جنڈر ہم نے سلیکٹ کیا یہاں پر فیمیل، تو یہ جنرل میں ہے، جموں اینڈ کشمیر بارہمولہ، سب ڈسٹرکٹ ہمیں پٹھان، یہ بلاک ہمیں کلک کرنا ہے، تو مان لیجئے میں نے یہاں پر سنگپورہ کیا ہے کلک۔ ولیج، یہ ولیج نیم جو ہے اس کا وہ ہے میرگونٹ، تو سرکل جو ہم نے چیک کرنا ہے، سائیکل ہم نے سلیکٹ کیا۔ اب ہمیں آدھار نمبر دینا ہے اس کو، تو آدھار نمبر اگر میرے پاس ہوگا تو میں دوں گا، آدھار نمبر کمپلسری ہے۔ ایٹ ون فائیو ڈبل زیرو سکس نیکسٹ، تو آدھار نمبر کے بعد موبائل نمبر ہمیں دینا ہے، موبائل نمبر اس کا ہے 9797414302، اس کے بعد ہے نیکسٹ، اس کو میں اوپر چڑھاتا ہوں، نیکسٹ۔ نیکسٹ ہے ایڈریس، یہ ہے ہمارے پاس میرگونڈ ہے، نیکسٹ ایڈریس ان لوکل لینگویج، یہ بھی میرگونڈ ہی ہے، نیکسٹ میرگونڈ ڈن۔ تو ہم نے سیو آپشن پر کلک کر دیا۔ فارمر ڈیٹیلز ہو گئی، لینڈ ڈیٹیلز اب بھرنی ہے۔ لینڈ ڈیٹیلز میں ہم نے سروے نمبر جو ہے اس کا، سروے نمبر ہمارا ہے 1، تو یہ جو ہے یہ آ گیا ہے خود ہی۔ اب اس کو ایڈٹ مجھے کرنا ہے، ایڈٹ کرنے کے لیے میں یہاں پر لکھ لوں گا، چونکہ اس کو میں نے لانگیٹیوڈ لیٹیٹیوڈ جو ہے آن کر دیا ہے، میں لوکیشن اپنی آف رکھتا ہوں ادھر، تو لوکیشن آف رکھنے کے بعد میں یہاں پر کلک کر دوں گا، تو یہ لوکیشن نہیں لے گا، یہ ہے 1354 اور لانگیٹیوڈ ہے ہمارا 6627، سروے نمبر ہے اس کا 133، اور پھر ہم نے نیکسٹ پہ جا کے خسرا نمبر بھی ہے 133، نیکسٹ پر جا کے فارم سائز ہے ہمارے پاس 3 کنال، یہ ہو گیا 0.375 یونٹس یعنی ایکر، ڈن۔ اریگیشن سلیکٹ، اریگیشن فیسلٹی اریگیٹڈ، اور اریگیشن ہے ہماری کینال اریگیشن، یہ ہو گیا سیو۔ کینسل ہم نے کر دیا، ادھر سیٹنگ یہ کینسل ہو گیا، یہ نہیں مان رہا ہے، تو اس کو میں آن کرتا ہوں پھر سے،
अवेलेबल फर्टिलाइजर्स, तो इसमें सिलेक्ट करना है। यूरिया, फ्री फ्लोटिंग कोटेड, ये हमने सिलेक्ट कर दिया। तो ये भी सिलेक्टेड है, ये सारे सिलेक्टेड है, तो हमने सेव कर लिया इसको। अब हो गया ये सेव। क्रॉप डिटेल्स में हमने भरनी है, क्रॉप डिटेल्स में हमने भरना है सिलेक्ट ग्रुप। ये सीरियल हो गया, ये यहाँ पर हमने भर दिया है। राइस वैरायटी, सिलेक्ट वैरायटी है लोकल वैरायटी। ड्यूरेशन है एनुअल। रेफरेंस यील्ड इसको छोड़ देंगे। एरिया, एरिया हम 0.375। यूनिट्स एकर, हो गया डन। सेव, रिव्यू एंड सबमिट, ये सारे हो गए हमने। अब हमने सबमिट करना है। सबमिट हो गया। डैशबोर्ड, ये एक सैंपल हो गया यहाँ पर। इसको मैं फॉर प्लीज वेट वाइल वी सबमिटिंग द सैंपल, ये सबमिट हो गया सैंपल।